बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब। एस्ट्रोलॉजर हैं, टैरो कार्ड रीडर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं। डॉक्टर साहब से आज कुछ सियासी बातें हैं। वैसे बरूज के हवाले से बात होती रहती है, मगर आज सियासी बात, और सियासी बात में सबसे पहले इमरान खान साहब की बात। इमरान साहब का गुज़िश्ता रोज़ जो बयान आया वो ये था कि जी हमारे पास कोई रास्ता नहीं, अपने केसेस आलमी सतह पर ले जाएंगे। अब क्या खान साहब अपने केसेस आलमी सतह पर ले जाएंगे और क्या वहाँ से उनको इंसाफ मिलेगा? इससे हवाले से पेशेंट गोई लेंगे डॉक्टर साहब से कि जी अब वहाँ से क्या इंसाफ मिलेगा? क्या पाकिस्तान की अदालतों से इनको इंसाफ उस तरह से नहीं मिल रहा? और डॉक्टर साहब ने पहले ही कहा था कि जी पाकिस्तान को अगर इमरान खान को इंसाफ मिलेगा तो वो अदालतों से ही मिलेगा। अब वो अदालतें पाकिस्तान की हैं या बाहर की हैं, अब देखते हैं जी वो कहाँ से मिलेगा। और उसके अलावा मुज़ाकराती कमेटी के हवाले से बात करें तो उसका तीसरा दौर जो शुरू होगा, क्या वो फ़ाइनल दौर होगा? और उस दौर के बाद क्या खान साहब बाहर आएंगे और क्या आगे मुज़ाकरात होंगे या नहीं होंगे? ये जो बर्फ़ है ये पिघलेगी या नहीं पिघलेगी, वो डॉक्टर साहब से ही बात करेंगे। डॉक्टर साहब से पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह सर। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जी, ठीक है। अच्छा सर, खान साहब ने जो बात की है कि जी वो कह रहे हैं कि हम केसेस आलमी सतह पर लेके जाएंगे, क्या आपको लगता है कि खान साहब को वहाँ से कोई फेवर मिलेगी? क्या पाकिस्तानी अदालतों से फेवर नहीं मिली? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। खान साहब को ना, मैं आपको एक बात बताता हूँ। जुपिटर जो है ना, जुपिटर, मैं बार बार बताता हूँ, अदलिया से रिलेट करता है, अदल व इंसाफ से। ठीक है, एक नई चीज़ आपको मैं बताता हूँ। हम पुरानी बातें तो करते आ रहे हैं ना कि जो अदलिया वैसे ही स्ट्रॉन्ग हो जाएगी जून तक, जो है ना, जो जुपिटर है वो अपने शर्फी घर में एंटर हो जाएगा 9 जून को। वहाँ पे जाके अदलिया जो है, उससे पहले भी बल्कि उसके प्री इफेक्ट्स में भी आप कुछ चीज़ें ऐसी थोड़ी बहुत देख सकते हैं, कोई मेजर चेंजेस नहीं। वकला जो है ना, उनसे रिलेटेड चीज़ें आप आने वाले चंद दिनों में देखेंगे। वकला जो है आपको काफ़ी हद तक मुतहरक होते हुए नज़र आएंगे। अच्छा, ठीक है, फरवरी तक ये चलेगा सिलसिला। अच्छा, फिर अदलिया जो है पाकिस्तान की वो मजबूत हो जाती है इंशाअल्लाह, और मजबूत हो जाती है। ठीक है जी। अच्छा, इसके अलावा इंटरनेशनल जो उन्होंने कहा ना अदालतों में चलाएंगे, वहाँ पे भी चले जाएंगे, क्योंकि इनका इंटरनेशनल हाउस हेल्प का जो है ना 9th हाउस, वो ठीक बैठा हुआ है। उसके अंदर बजाते खुद जुपिटर है। अच्छा, ट्रांजिट का जुपिटर बैठा हुआ है। अब ट्रांजिट का जुपिटर मेरा ख्याल है अभी कोई 12-13 डिग्री के ऊपर अच्छी पोजीशन में है, तो इंटरनेशनली भी हेल्प इमरान खान साहब को वो आएगी इस तरफ से। अच्छा, इंटरनेशनली हेल्प आपको लगता है कि खान अगर ट्रंप फेवर देगा तो खान साहब लेंगे फेवर? अभी तो ट्रंप खुद आपने बताया था कि आगे उसके खुद जायचा मुश्किल में है। अभी देखा है आपने, उनकी वो सज़ा अनाउंस हुई है, मगर उनको सेंटेंस नहीं किया गया। मैं सुना कि वो एक अलामती सी सज़ा उनको सुना, वो अभी मुश्किलात में। और मेरा ख्याल है अमेरिका की तारीख में पहला सदर होगा डोनाल्ड ट्रंप जो कन्विक्टेड भी और सदर भी होगा। ठीक है, जिसको किसी आप कह लें जुर्म की सज़ा भी सुनाई जाएगी, मगर फिर भी वो सदर होंगे। यहाँ पर तो उतार दिया जाता है। यहाँ पे तो खैर हर जो मुआशरा है ना, उसके अपने अपने तरीके, हर सोसाइटी को जैसे आप बिल्डअप करते हैं वो चीज़ें वैसे ही होती हैं। अच्छा, और दूसरा ये है कि आपने मुझसे पूछा ना, इंटरनेशनल हेल्प इमरान खान साहब को पिछले साल से गहरे तौर पे जो है वो मिल रही है। अभी आप ये देखिए कि जो ब्रिटिश पार्लियामेंट है वहाँ पे भी मामलात को सुनाया जाएगा। उसके बाद फिर अमेरिका में भी इसकी प्रेजेंटेशंस जो हैं या डेमोन्स्ट्रेशंस आप कह लें वो होती नज़र आएंगी। इंटरनेशनल हेल्प तो मिलेगी, ठीक है, क्योंकि जायचा जो है खान साहब का वो तगड़ा है। और खान साहब आपको लगता है कि ये हेल्प लेंगे या उससे पहले ही बाहर आ जाएंगे? नहीं, इंटरनेशनल हेल्प वो तो खुद कह रहे हैं ना, हाँ जी, कि फोरम्स के ऊपर बिल्कुल, जाएंगे और अदालतों में जाएंगे। बिल्कुल। हाँ, अगर रह जाएगी बात डोनाल्ड ट्रंप की, तो मेरा नहीं ख्याल कि इमरान खान साहब कोई आसान वगैरह लें। वो अपने बलबूते पे जंग लड़ने वाले शख्स हैं। पाकिस्तान के चंद गिने चुने सियासतदानों में से एक हैं। एक सियासतदान हुआ करते थे मियाँ महराज खालिद साहब, वो पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक़ था। मैंने
بڑا ایک اچھا ٹائم ان کے ساتھ جو ہے نا وہ گزارا. وہ ایسے لیڈر تھے کہ وہ اگر گورنر تھے یا وہ وزیر اعلیٰ تھے یا وزیر اعظم جس پوسٹ پہ بھی وہ رہیں, سیکیورٹی نہیں ہوتی تھی ان کے ساتھ, وہ ریڈی سے جا کے پھل خود خریدتے تھے. ٹھیک, ایسے لوگ, اور فائنینشلی کرپٹ لوگ نہیں تھے. عمران خان بھی فائنینشلی کرپٹ تو نہیں ہے, ٹھیک ہے نا, مسئلہ سیاسی نوعیت کا ہے نا. وہ چیزیں جو ہیں وہ جیسے ہی مئی گزرتا ہے اس کے بعد چیزیں جو ہیں ان کے حق میں آنی شروع ہو جاتی ہیں. ان کی پارٹی جو ہے وہ بھی ری فارم ہوتی ہوئی نظر آتی ہے, اور ویسے بھی ان کے معاملات جو ہیں ٹھیک ہے, احسان وحسان نہیں لیتے وہ کسی کا. مذاکرات کا تیسرا دور آپ کو لگتا ہے کہ کوئی فیور دے گا؟ کچھ ہوں گے مذاکرات؟ 2 جنوری کی ویڈیو یاد کر لیں بالکل جو ہونی تھی. میں نے اس سے پہلے آپ کو عرض کیا تھا, ریڈنگ اپنی دی تھی کہ جناب یہ مذاکرات مجھے کامیابی کی طرف جاتے ہوئے نہیں لگتے. ریزن اس کی یہ ہے نا کہ فیس سیونگ والے جو ہیں معاملات وہ ان مذاکرات سے ریلیٹ کرتے ہیں. عمران خان صاحب جو ہیں وہ فیس سیونگ دینے کے اوپر نہیں آ رہے. بالکل, بس سمپل از دیٹ. اب مذاکراتی کمیٹی کے حوالے سے بتائیں کہ مذاکراتی کمیٹی کیا اب کام کرے گی یا پہلے کی طرح ہی لک بیزی ڈو نتھنگ؟ جیسے تھے والی بات ہے, جیسے بدلا نہ اپنے آپ کو, جو تھے وہی رہے, یہ ویسے ہی رہے گا. تو اپنے عمران خان صاحب کو باہر آ کے نا صحیح وہ کہتے ہیں نا صفائی کرنی پڑے گی, وہ تب بات ٹھیک ہوگی جا کے. لاسٹ ہم نے ویڈیو کی اب تھی, تو ان کے جو دشمن ہیں, جو اوپوننٹس جو بھی ہیں, تو ہاتھ جوڑ کے کھڑے ہیں کہ اللہ دے واسطے باہر آ جا. یہ وہی بات ہے جو ہم کہتے ہیں, وہ بھائی نکال دو باہر, تو اتنا فیم نہیں ملے گا. ہاں, ختم ہو اب پہاڑ بنا دیا اس کو. بالکل, چھوٹا سا بھی کام کرو تو اس کے فیور میں جاتا ہے. اچھا, کیسی بات ہے اس شخص کی قسمت اللہ تعالیٰ نے کیسی بنائی ہے کہ جو چیز اس کے خلاف اس وقت جا رہی ہے وہ اس کے فیور میں جا رہی ہے. جو اوپوننٹس کر رہے ہیں اگینسٹ, دیکھیں میں نے آپ کو بار بار کہا کہ میں کوئی بڑا فین نہ ہوں, ہاں کرکٹ ان کی پسند مجھے رہی ہے, مگر یہ ہے کہ میرے پاس تو سارے لوگ ہیں نا, پی ایم ایل این والے بھی کانٹیکٹ میں, پیپلز پارٹی والے. میری اگر ذاتی رائے میں مجھے اگر کوئی لیڈرشپ پسند رہی ہے نا, وہ بے نظیر بھٹو صاحبہ جو تھیں ان کو, ہاں. مگر یہ ہے کہ یہ ذائچہ اس بندے کا جو ہے نا, جس کا نام عمران احمد خان نیازی ہے, بہت تگڑا ہے. میں نے اس طرح کا ذائچہ میں نے نہیں دیکھا, اس طرح کا ذائچہ. یعنی اور بہت ساری چیزیں ذائچے کے قانون کی اس بندے کی فیور میں قدرت کی طرف سے چینج ہوتی ہوئی دیکھی. ٹھیک ہے. اچھا سر, کچھ دن پہلے ہم نے ایک ویڈیو کی تھی جس میں کہا تھا کہ جی علی امین گنڈا پور صاحب جو سا ہے بنی گالہ شفٹ کی آفر لے کے عمران خان صاحب کے پاس گئے تھے. ٹھیک ہے, اب ادھر خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی عمران خان کو بنی گالہ منتقلی کی پیشی کوئی فیور نہیں, یعنی کہ کوئی آفر نہیں دی گئی. اب یہ ایک طرف کہتے ہیں جی آفر دی گئی ہے, ایک طرف ہم حکومت کہہ رہی ہے کہ جی ہم نے آفر ہی نہیں دی. اب یہ وزیر دفاع ہے, تو جناب آپ پھر رانا ثناء اللہ صاحب کو کہاں فٹ کرتے ہیں؟ وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے فیور دی ہے, ہم نے کہا ہے ان کو. آپ کو آنسر تو مل گیا نا کہ رفٹ جو ہے وہ رولنگ پارٹی کے اندر بھی ہے. جاوید لطیف صاحب کیا بات کرتے ہیں, وہ ایک علیحدہ ہی اپنا جو ہے نا چینل کھول کے بیٹھے ہوئے ہیں. بالکل ایسے, ٹھیک ہے, انہوں نے تو سوچ لیا ہے نا کہ بس بالکل کچھ کسی کا جو ہے وہ رکھنا ہی نہیں ہے حساب کتاب. ہاں جی, ٹھیک ہے نا, تو وہ پھر ایسے ہی. خان صاحب آستینوں کے سانپوں سے بچے ہیں یا ابھی ایک تو آپ کے سامنے آ گیا نا معاملہ. بالکل, ابھی پچھلے دن ہم نے بات کی تھی کہ ایک ساتھی جو ہے جو بڑا قریب ہے, وہ ہم نام نہیں لیتے, ساری دنیا کو پتا ہے وہ کون ہے, اور دوسرا ساتھی جو ملک سے باہر بیٹھا ہوا ہے اس کو کہا ہے کہ یہ میرا وفادار ساتھی ہے. ٹھیک ہے, ہم نے لاسٹ ویڈیو جو کی تھی اس میں یہی کہا تھا کہ جی ہم اگر ابھی 7-8 دن اور گزرنے دیں اور بھی چیز آئے گی سامنے. ٹھیک ہے. اچھا, پارٹی میں چیز کیا آئے گی, کوئی اور قریبی جو دل کے بہت قریب ہے وہ پھر اور زیادہ جو قریب ہے وہ زیادہ اچھا ہے, صحیح ہے. عمران خان صاحب کی پارٹی اپنی بہتر کریں گے وہ. اچھا سر, شیر افضل مروت اور سلمان اکرم راجہ کی لڑائی چل رہی ہے. اب پارٹی کے اندر ہی اپنے ان کے اختلافات ہو گئے ہیں. کیا ان کو کرسی کی جیت ہے کوئی کہ ہم نے کرسی لینی ہے, ہم نے وہ کرنا ہے, ہماری باتیں مانی جائیں؟ دیکھیں میری بات سنیں, یہ ہوتا ہے. اب ابھی ہم نے بات کی حکومت کی, ایک صاحب کچھ کہہ رہے ہیں, دوسرے صاحب کچھ کہہ رہے ہیں, تیسرے صاحب ایک علیحدہ ہی اپنا کام کر رہے ہیں. یہ بھی تو رفٹ ہے. عمران خان
ان کی پارٹی میں اگر ایسا ہو گیا تو کون سی ایسی بات ہے. دیکھیں جب توڑ پھوڑ ہوتی ہے نا کسی بھی سیاسی پارٹی کی, اس کے اندر پھر ایسی چیزیں ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. اب یہ توڑ پھوڑ جب بھی ہوتی ہے, اگر آپ مثال کے طور پہ کوئی گھر بنا رہے ہیں تو پہلے آپ کھدائی کریں گے, زمین کو ڈی شیپ کریں گے, اس کے بعد بنیادیں بھریں گے, عجیب سا اسٹرکچر بنے گا, یا کوئی آلریڈی بنا ہوا مکان آپ لیتے ہیں وہ پرانا ہے, اس کو منہدم کریں گے, پھر اس کے اوپر شاندار عمارت آپ کھڑی کریں گے. تو یہ ایسے ہی ہے, اٹس اے پروسیس. تو یہ ہے کہ ان کی لڑائی اس نے بہت کچھ واضح کر دیا ہے عمران خان پہ. میں نے آپ کو بتایا ہے کہ بہت ساری چیزیں دنیا کو بھی پتہ ہیں, لوگ بات نہیں کرتے. جو ماحول خوف کا بنا ہوا ہے اس وقت, لوگ نہیں کرتے بات. بہت شکریہ سر. آپ کا بھی شکریہ. سلام پاکستان.